بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دعا تقدیر کو بدل سکتی ہے، ہر ایک وعدہ لکھا ہوا ہے، اللہ جو چاہتا ہے اسے مٹا دیتا ہے اور جو چاہتا ہے برقرار رکھتا ہے۔ اسی کے پاس اصل کتاب لوح محفوظ ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تقدیر کو دعا ہی روک سکتی ہے، بدل سکتی ہے اور نیکی عمر میں اضافہ کرتی ہے۔ ایک بار عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے رو رو کر دعا مانگ رہے تھے کہ اے اللہ، اگر آپ نے مجھ پر کوئی بدبختی لکھ دی ہے تو اسے مٹا دیجئے، اور اگر کوئی خوشبختی لکھ دی ہے تو اسے برقرار رکھیے، کیونکہ آپ جو چاہتے ہیں مٹا دیتے ہیں اور جسے چاہتے ہیں بحال رکھتے ہیں۔ ام الکتاب لوح محفوظ آپ کے پاس ہے، اس لیے بدبختی کو سعادت سے اور گناہ کو نیکی سے بدل دیجئے۔ سبحان اللہ۔